ظہر کی نماز کے وقت بہت زیادہ دھوپ ہوا کرتی تھی، صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کے سامنے شکایت کیا، شکونا الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الصلاۃ فی رمضان، ہم نے نبی آخر الزمان کے پاس شکایت کیا کہ جو ہے جو ظہر کا وقت ہے اس وقت جو ہے نماز بڑی شدت میں تیز گرمی میں ہوا کرتی، تیز گرمی ہوتی تھی، صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول ظہر کے وقت بہت گرمی ہے، تو یہاں بھی رمضان کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. پتہ یہ چلتا ہے کہ رمضان کا جو لفظ ہے کہ جس کی شدت جس کی تیزی یہ بتاتی ہے کہ انسان جو پورے سال گیارہ مہینوں کے اندر